बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन। तमाम तारीफ़ें ज़ात पाक की जिसने ये कायनात तख्लीक की, और दुरूद सलाम आखिरुज़्ज़मान नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक पर, जिनकी वजह से ये कायनात तख्लीक की गई। नाज़रीन, आज की वीडियो में हम बात करेंगे सबसे पहले अल्लामा आसिम हुसैन रिजवी रहमतुल्लाह अलैह के नमाज जनाजा के हवाले से कि अल्लामा आसिफ रिजवी रहमतुल्लाह अलैह के नमाज जनाजा में किन किन शख्सियात ने शिरकत की, और वहाँ पर जो TLP के अमीर थे, यानी जो जनाजे का ऐलान किया गया कि नायब अमीर पढ़ाएंगे और वो क्यों ना पढ़ा सके, ये भी तमाम चीज़ें आप लोगों के साथ इस वीडियो के अंदर शेयर होंगी। चैनल पर नए तो इसको लाजमी सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें और कमेंट्स भी करें। जितनी बहन भाई देख रहे हैं, ये आपसे रिक्वेस्ट है। सबसे पहली बात नाज़रीन कि अल्लामा आसिफ रिजवी साहब ने जिस तरह से तहरीक लबैक पाकिस्तान के लिए खिदमत सर अंजाम दी, जो उनसे हो सका उन्होंने अपनी ज़िंदगी में किया, और आखिरी वक्त तक, और इब्तदाई जो रिपोर्ट सामने आ रही हैं कि उनकी डेथ किस तरह से हुई, लोग बता रहे, लोग क्या, उनके अपने जो करीबी हैं, यानी उनके जो अपना, यानी उनका अपना एक यूट्यूब चैनल था, और इसके साथ साथ वो स्नैक के ऊपर भी काफ़ी वायरल, यानी वो स्नैक के ऊपर बहुत ज़्यादा वायरल थे, स्नैक के ऊपर बहुत बड़ी तादाद में, यानी फैन फॉलोइंग थी उनकी, और व्यूज़ भी लाखों की तादाद में, हज़ारों की तादाद में ईजीली आते थे। तो उनकी सोशल मीडिया की जो टीम है, उनसे जब रब्ता किया गया तो उन्होंने बताया कि उस्ताद साहब जो थे वो बिल्कुल ठीक थे, यानी उन्होंने जुम्मा भी पढ़ाया, जुम्मा पढ़ाने के बाद वो शादी पे गए, यानी शादी भी अटेंड की। उनकी जो मौत की वजूहत सामने आ रही हैं कि सबसे पहले उन्होंने जुम्मा पढ़ाया, यानी दिन को जुम्मा पढ़ाया गया, जुम्मा के बाद वो एक शादी पे गए, यानी तकरीब किसी अजीज़ की थी, उन्होंने दावत दी हुई थी, वो वहाँ पर गए और वहाँ पर शादी को भी अटेंड किया, और अटेंड करने के बाद वो वापस लौटे। शाम के वक्त उनकी तबीयत ख़राब हुई। जब शाम के वक्त उनकी तबीयत ख़राब होती है तो उनको अस्पताल ले जाता है, लेकिन इसके बावजूद वो, यानी उनकी जो सेहत है वो संभल ना सकी और वो इस दुनिया से चले गए। इसमें जो इब्तदाई रिपोर्ट है, ये उसमें ये बताया गया कि उनको हार्ट अटैक हुआ है, और हार्ट अटैक किस लिए हुआ है, क्यों हुआ है, ये अल्लाह पाक ही जानता है। यानी इंसान का एक वक्त मुकर्रर है, वो अपने वक्त से ना ही ज़्यादा वक्त यानी दुनिया में गुजार सकता है, यानी ये ज़िंदगी मौत अल्लाह के हाथ में है। अल्लाह पाक किसी को किसी भी वक्त जो है ना वो अपने पास बुला सकता है। इसके लिए इंसान जो है वो बेबस है, और आज तक यानी मौत की वजूहत बहुत सी लिखी गई हैं, किताबें लिखी गई हैं, जिन लोगों ने लिखी हैं वो, यानी इसके ऊपर कि फ़लाँ को फ़लाँ वजह से यानी मौत आती है, फ़लाँ वजह से, लेकिन असल मौत के यानी जो एक ऐसे समझ लें कि ज़िंदगी और मौत का जो मालिक है वो अल्लाह है। वो जिसको चाहते ज़िंदगी दे देता है और जिसको चाहता है वो मौत दे देता है। और इसके साथ साथ नाज़रीन, तहरीक लबैक पाकिस्तान के जो नायब मरकज़ी अमीर थे सैयद ज़हीरुल हसन शाह साहब, उनके हवाले से ये पहले ऐड चला था, पोस्ट चली थी कि वो यहाँ पर आकर नमाज जनाजा पढ़ाएंगे, लेकिन वो नमाज जनाजा नहीं पढ़ा सके। और इसके साथ साथ नाज़रीन, तहरीक लबैक पाकिस्तान की बहुत बड़ी तादाद में, यानी जो मरकज़ी रहनुमा हैं, जिसमें अल्लामा आसिम हुसैन रिजवी, वो इस नमाज जनाजा में शिरकत करने के लिए गए। तो इसके अलावा और भी बहुत बड़ी तादाद में लोगों ने शिरकत की, और भी मरकज़ी रहनुमा थे जो इस नमाज जनाजे में गए थे। इसके साथ साथ नाज़रीन, सैयद ज़हीरुल हसन शाह साहब ने नमाज जनाजा पढ़ाना था, वो नहीं पढ़ा सके, और बहुत से लोगों ने इस हवाले से भी पूछा है कि सैयद ज़हीरुल हसन शाह साहब जो थे वो क्यों नहीं पढ़ा सके, इसकी वजूहात क्या है, क्या वो कहीं पहुंच नहीं सके, या ज़ाती मसरूफियात थी, क्या थी। तो इस पर भी नाज़रीन ये बताया गया, अल्लामा आसिफ रिजवी रहमतुल्लाह अलैह की जो मीडिया टीम है, जो उनके करीबी अकारिब थे, उन्होंने ये बात बताई है कि अल्लामा साहब का नमाज जनाजा बिल्कुल ऐसी है कि सैयद ज़हीरुल हसन शाह साहब नहीं पढ़ाना था, और ये चीज़ कन्फर्म भी हो गई थी। और इस हवाले से पोस्ट भी हमने सोशल मीडिया पर चलवाई थी, यानी सोशल मीडिया के ऊपर जितनी भी प्लेटफॉर्म पे थे वहाँ पर ये चीज़ दी गई कि अल्लामा जो सैयद ज़हीरुल हसन शाह साहब हैं वो अल्लामा
آصف رضوی رحمۃ اللہ علیہ کا نماز جنازہ پڑھائیں گے اور تمام جو احباب ہیں وہ اس میں لازمی جو ہے وہ شرکت فرمائیں۔ لیکن جب نماز جنازہ ادا ہو رہی تھی تو اس وقت امامت جو تھی وہ کوئی اور صاحب جو تھے وہ کروا رہے تھے، تو اس سوال سے سوشل میڈیا پر یہ سوال اٹھایا گیا کہ یہ بھی تھوڑی ایک کلیریفیکیشن کیجئے کہ علامہ سید ظہیر الدین شاہ صاحب نے نماز جنازہ کیوں نہیں پڑھایا۔ تو ناظرین وہ لیٹ ہو گئے تھے، اور لیٹ کیوں ہو گئے تھے اس کی جو وجوہات ہیں وہ ابھی تک سامنے نہیں ہیں، لیکن وہ پہنچے تھے، وہ گئے تھے، انہوں نے وہاں پر جا کر ان کے رشتہ داروں سے، عزیز و اقارب کے ساتھ کیا کی تھی، ملاقات بھی کی تھی، اور جس طرح سے اظہار تعزیت ہوتا ہے وہ بھی کیا تھا۔ یعنی وہ پہنچے تھے، وہ گئے تھے اور جا کر انہوں نے سب کچھ کیا، لیکن وہ نماز جنازہ نہیں پڑھا سکے، وہ لیٹ ہو گئے، اور لیٹ ہونے کی وجوہات ابھی تک سامنے نہیں آ سکی۔ آپ یہ دیکھیے کہ تحریک لبیک پاکستان کے امیر علامہ سعد حسین رضوی صاحب ہو گئے، علامہ انس حسین رضوی صاحب ہو گئے، سید ظہیر الدین شاہ صاحب ہو گئے، اور جو دیگر تحریک لبیک پاکستان کے مرکزی رہنما ہیں وہ ہو گئے۔ آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ ایک عام کارکن، یعنی ان کا تو نام تھا علامہ آصف رضوی رحمۃ اللہ علیہ کا ایک نام تھا، اور انہوں نے یعنی کافی مشکل وقت میں TLP کا ساتھ بھی دیا۔ تو اس کے علاوہ ایک اگر عام بھی کارکن کہیں اس دنیا سے چلا جاتا ہے، اس کی وفات ہوتی ہے، تو اس کے اوپر بھی تحریک لبیک پاکستان کے جو مرکزی رہنما ہیں وہ جاتے ہیں، وہ نماز جنازہ خود پڑھاتے ہیں، اور جس میں انس حسین رضوی صاحب ہو گئے، علامہ سعد حسین رضوی صاحب ہو گئے، اور بھی دیگر جو تحریک لبیک پاکستان کے مرکزی رہنما ہیں وہ جاتے ہیں اور نماز جنازہ خود پڑھاتے ہیں۔ اور اس میں کسی کو کسی قسم کا کوئی شک نہیں ہونا چاہیے کہ جو لوگ شک اٹھا رہے ہیں کہ سید ظہیر الدین شاہ صاحب لیٹ کیوں پہنچے، یہ تمام چیزیں سامنے آ گئی ہیں کہ وہ لیٹ اس وجہ سے پہنچے، ہو سکتا ہے کوئی راستے میں ٹریفک کی رکاوٹ بن گئی ہو، کیونکہ اتنی بڑی تعداد میں لوگ آئے ہوئے تھے، تو نماز جنازہ جو ہے وہ وقت پر ہی پڑھانا ہوتا ہے، اس وجہ سے وہ نماز جنازہ تو ادا ہو گیا۔ لیکن سید ظہیر الدین شاہ صاحب نے وہاں پر جا کر یہ پیغام دیا ہے کہ دکھ ہو سکھ ہو، یعنی خوشی ہو غم ہو، جو بھی چیز ہو، ہم اپنے وفادار ساتھیوں کو، لوگوں کو تنہا نہیں چھوڑتے، بلکہ ان کی ہر مشکل کی گھڑی میں، ہر غم میں شریک ہوتے ہیں، اور یہ بتاتے ہیں کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں اور آپ نے گھبرانا نہیں ہے۔ تو اس طرح سے ناظرین ان کی نماز جنازہ ادا کی گئی، لوگوں نے ان کو خراج تحسین پیش کیا، اور سب لوگوں نے اس دنیا سے چلے جانا ہے۔ آپ دیکھیں کہ رمضان بھی آ رہا ہے، رمضان کی بھی لوگ تیاریاں کر رہے ہیں۔ دیکھنا یہ ہے کہ کیا اس رمضان کو ہم یعنی پورا دیکھ سکتے ہیں یا نیکسٹ رمضان کو، یعنی خوش قسمت وہ لوگ ہیں جو یہ رمضان دیکھیں گے بھی اور رمضان کے روزے جو ہیں وہ بھی رکھیں گے، یہ خوش قسمتی ہے۔ اور اس رمضان سے پہلے ہی علامہ آصف رضوی رحمۃ اللہ علیہ اس دنیا سے چلے گئے۔ یہ تحریک لبیک پاکستان کی ناظرین ایک ہسٹری ہے کہ تحریک لبیک پاکستان کی ہسٹری یہ ہے کہ وہ کبھی یعنی ان کے اندر ایک مغروریت نہیں آئی، غروریت نہیں آئی کہ یہ مغرور ہو گئے ہوں کہ اپنے کارکنان کو چھوڑ دیتے ہوں یا وقت پر استعمال کرتے ہوں، یہ چیز نہیں ہے۔ کسی بھی پارٹی کے اندر جو ایک ان کی ڈیولپمنٹ کی نشانی ہے، آگے بڑھنے کی نشانی ہے، وہ ہمیشہ یہی ہے کہ جب وہ آگے یعنی اپنا ایک کیریئر کا سفر جو ہے نا وہ آگے کر رہے ہوتے ہیں، تو ان کے ذہن میں یعنی کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو اپنے قریب سے بھی لوگوں کو نہیں گزرنے دیتے۔ آپ مریم نواز کو دیکھ لیں، ابھی وہ عظمیٰ کاردار جو تھی ان کی چمچی، یہ علامہ آصف رضوی رحمۃ اللہ علیہ کو سامنے رکھ کر میں بات کر رہا ہوں کہ عظمیٰ کاردار جو تھی یہ عمران خان کی پارٹی میں چلی گئی، پھر وہاں سے اس کو جب اسٹیبلشمنٹ نے ہانکا نون لیگ کی طرف تو یہ وہاں پر چلی گئی، پھر انہوں نے نون لیگ کو ووٹ بھی ڈالا، سب کچھ کیا، پھر یہ دوبارہ MPA بنی اور مریم نواز وزیر اعلیٰ بنی اور یہ کھانا کھا رہی تھی۔ تو یہ مریم نواز کو ہاتھ ملانے کے لیے ٹچ کرنے کی کوشش کرتی ہے کہ میں کس طرح سے ان کو گلے کروں، یعنی خوشامد کر رہی تھی، چمچہ گیری کر رہی تھی۔ تو وہ کہتے ہیں کہ سائڈ پہ ہو جائیں، سائڈ پہ ہو جائیں، آپ کے ہاتھ جو ہے نا وہ گندے ہیں، آپ میرے کپڑے خراب نہ کریں۔ یعنی ایک یہ ریاکشن ہے کہ وہ بندہ جس نے ایک پارٹی کو چھوڑا، اس کے ساتھ غداری کی، آپ کی پارٹی میں آیا، آپ کو ووٹ دیا، آپ کی حکومت بنی، سب کچھ ہوا اس ووٹ کی مدد سے، اور پھر جب وہ آپ کو گلے ملتی ہے، آپ وزیر اعلیٰ بنتی ہیں اس کے ووٹ سے، اس کے بعد آپ اس کو دھتکارتی ہیں اور دھتکار کر آپ کہتے ہیں کہ آپ سائڈ پہ ہو جائیں، میرے کپڑے خراب ہوتے ہیں۔ تو اس لیے اوقات بتائی جاتی ہے، اور تحریک لبیک پاکستان کے
قیادت کو سلام ہے کہ جو اس طرح کی ایسے سمجھ لیں کہ ایک کام ہے ان کو روند کے رکھ دیا ہے اور اپنے کارکنان کے ساتھ وہ کھڑے ہوتے ہیں. یہ تین اہم ترین اپڈیٹ جو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی گئی. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.